بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا حال ہے دوستو؟ ٹھیک ہے، خوش تکڑے، میں بھی تسری امید نال بالکل ٹھیک دوستو. کافی دن بعد بلاگ بڑھنے پے سے، امید ہے تسری بلاگ پسند ہے انشاءاللہ. فی الحال تو آئیے گھر کھڑے سے جنا مال کرے شیئر کرے سو انشاءاللہ جنا کام میں کا جی سلا پر دکھے دوں. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، کومنٹ کرنا ہے، چینل کو سب کرے لازمی کرنا ہے. ایک کچھ نظر ہے فی الحال تو یہ ویڈیو پڑتی بھی ہے اگی تیرا کام موسر گیا سوں نہ آ گیا تو اگلے ڈی انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، نیکسٹ ڈے شروع تھی گیا ہے تو ان کے پاس ٹائم نہیں چاہیے کہ وال براؤن ہے اور دیکھ لو وال بڑے چلے ہیں کہ وال براؤن ہے بھی ایک ہمیں لوگ کریں گے کہ میں لال لالے جو لوگ پیس کر رہا کام لوگ تھوڑے لکھے تو اپنے بس سیدھا مو کہ وال بڑے نا جی. تو دوستو بڑا موٹر سے اندر پہنچ گئے تھے کیونکہ ایک مرنا جلد ہوں باہر اس ملا پڑھتے جی. تو دوستو میں والا ہے مال بڑھواتے ماشاء اللہ کھیر گرنا کھیر گرن کی تب آواز بڑھوا کے دیتے موٹر سائیکل بھی جائے روڈ لگا ان شاء اللہ شیئر کر سو ساری ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو سبسکرائب کر لیجیے ماشاء اللہ. تو حالی کلاس کرنے پہ لگتی روٹی ہوئی تو شیئر کر دوں ان شاء اللہ.